बुजुर्गों से पूछो। मगर अल्लाह के रसूल की जिंदगी देखो, मेरे नबी की सगी कोई बहन नहीं, नबी की सगी कोई बहन। मेरे नबी को दूध पिलाने के लिए, पालने के लिए हजरत हलीमा, दाई हलीमा ले गई। सुना होगा आपने, हजरत हलीमा की एक बेटी थी और एक बेटा भी था। बेटे का नाम अब्दुल्ला और बेटी का नाम शीमा था। शीमा सुना होगा। मेरे नबी को भी बेटा बना करके ले गई, क्योंकि दूध पिलाने वाली भी माँ ही होती है। अब जो हलीमा की जो बेटी थी जिसका नाम शीमा, वो हुजूर की दूध शरीक बहन हो गई। जब सगी बहन नहीं है उसको इतना प्यार है, तो तुम्हारी सगी बहन होगी तो उसे कितना प्यार होगा। अल्लाह अल्लाह, मेरे नबी छोटे से बच्चे हैं, मगर हजरत शीमा अपने हाथों से नबी का मुंह धुलाती है। और नबी के मुंह पे जिसका हाथ लग जाए फिर उसके हाथ का जवाब कहां से लाओ। सहाबा का अकीदा क्या था? कौन देता है देने को मुंह चाहिए। आखिरी वक्त जरा प्यार से बोलो। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, और देने वाला है सच्चा हमारा नबी। हजरत शीमा कभी मुंह धुला रही है, हजरत शीमा कभी गोद में खिला रही है। तुम जितने हो, तुमसे 2 साल बड़ी, 5 साल बड़ी अगर तुम्हारी बहन है तो उसने तुम्हें जरूर गोद में खिलाया होगा। और यही भाई जब उस बहन के घर ईद आती है, बकरा ईद आती है, मुंह उठा के नहीं देखता। जिस बहन ने अपने भाई को पाला हो, मुंह धुलाया हो, उसे गोद में टांगा हो, और आज वो मुंह घुमा के निकल जाए तो उस बहन का दिल कितना टूटता हो। आज अगर मुंह घुमा के निकल जाए तो उस बहन का दिल कितना टूटता होगा। मेरे नबी की बहन हजरत शीमा पाल रही है। बड़े हो गए नबी, इतना प्यार करती हैं, इतना प्यार करती हैं। हजरत शीमा खुद कहती हैं कि जब मैं लेटती थी तो उस वक्त गद्दे वगैरह तो थे नहीं, चटाई थी भाई। तो नबी एक तरफ चटाई में लेटे छोटे से, हजरत शीमा, और कोई छतवत भी नहीं आंगन में। जब देखा तो समझे चांद है। अल्लाह, नबी अब ऐसे इशारा कर रहे हैं, ऐसे छोटे बच्चे करते ना, हाथ चलाते, नबी इधर को कर रहे हैं तो चांद इधर को आ जाता। हजरत शीमा ने हाथ पकड़ के कहा, मुन्ने कहा बाबू जरा ऐसे करो, तो जब ऐसे करा तो चांद इधर आ गया। शीमा ऐसे कर रही है तो चांद उस खिलौना बना पड़ा। हजरत शीमा ने खुद देखा। एक मर्तबा बकरी, नबी उधर खड़े थे और बकरी चराने के लिए उधर सारी बकरियां मुंह घुमा के नबी की तरफ खड़ी हो गई। ये हजरत शीमा ने देखा। चराग नहीं जलता था मेरे नबी के दांत शरीफ से, नूर निकलता था तो घर में रोशनी होती थी। हजरत शीमा ने ये देखा। अब मेरे नबी आ गए, जो मैं बताना चाह रहा हूं वो सुनो। अब नबी आ गए 4 साल के बाद, नबी आ गए। हजरत शीमा वही घर रह गई। अब नबी की उम्र 30 साल हो गई, आगे बढ़ के 40 साल हो गई। उधर हजरत शीमा नबी से बड़ी थी। हजरत शीमा की शादी हो गई। हजरत शीमा की अलग कबीले में शादी। अब जब शादी हुई हजरत शीमा की, सुनने की बात है ये, 40 साल हो गए। एक बच्चा आया था जिसने दूध पिया था हजरत हलीमा का, हजरत शीमा ने उन्हें गोद में खिलाया। 40 साल गुजर गए। अब मेरे नबी मक्के से मदीने को आ गए। अब नबी की उम्र 50 साल हो जाती है तो शीमा कितनी बड़ी बूढ़ी हो गई। इतने दिनों से नबी को नहीं देखा था। अब इत्तेफाक से नबी के सहाबा में और जिस कबीले में हजरत शीमा का निकाह हुआ था, उन कबीले वालों में जंग हुई। और जब जंग हुई तो सहाबा ने उनको बंदी बना लिया, पकड़ लिया। उन पकड़े जाने वाले लोगों में हजरत शीमा के शौहर भी थे। हजरत शीमा के शौहर भी थे।
اب اعلان ہو گیا تم ان کا فدیہ ادا کر دو، اپنے اپنے لوگوں کو چھڑا کے لے کر کے چلے جاؤ، مگر اتنے اتنے روپیے پیسے دے کر کے جاؤ۔ وہاں پر فدیہ لیا جا رہا، چھوڑا جا رہا، صحابہ کی طرف سے یہ اعلان تھا۔ اب وہاں پر حضرت شیما کے خاندان والے لوگ آپس میں چندہ کرنے لگے کہ ہمیں اپنے بھائی کو چھڑا کے لانا، کوئی بولا چچا کو چھڑا کے لانا، کوئی بولا تاؤ کو چھڑا کے لانا۔ یہ سارے لوگ چندہ کرنے لگے اور ساتھ ساتھ میں نبی کا ذکر بھی کرنے لگے۔ کسی نے کہا چلو چھین کے لے آئیں گے۔ وہ نبی ایسے ہیں کہ پتھر ان پہ سلام پڑھتے ہیں، وہ جدھر کو نکل جائے پیڑ ان پہ جھک جھک کے سلام کرتے ہیں، اونٹ چرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ حضرت شیما چونک گئی، کہا او کیا بیان کر رہے ہو؟ کہا چاند سورج ان کے اشاروں کا کھلونا، پتھر ان پہ سلام پڑھتے، درخت جھک کے سلام کرتے ہیں۔ تو حضرت شیما بولی تم غلط بول رہے ہو، وہ مدینے میں نہیں وہ مکے میں ہے اور اس کا نام محمد ہے۔ کہا وہ مدینے میں، اور ادھر نبی ہجرت کر کے چلے گئے، کہا مدینے میں نہیں وہ مکے میں ہے اور وہاں پر اس کا نام محمد ہے، باپ کا نام عبداللہ ہے، ماں کا نام آمنہ ہے۔ اور سنو جب پتہ نکالا تو وہی تھے۔ حضرت شیما بولی اب تمہیں چندہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب تمہیں روپیے پیسے اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اے لوگو جسے تم محمد کہہ رہے ہو وہ شیما کا بھائی ہے، وہ میرا بھائی ہے، میں نے اسے گود میں کھلایا ہے، میں نے اپنے بھائی کا منہ دھلایا ہے۔ ارے میں ضرور جاؤں گی اور جا کر کے میں اپنے شوہر کو چھڑا کے لے کر کے آؤں۔ ایک بہن اس نے اپنی ساری سہیلیوں کو اکٹھا کیا اور اکٹھا کرنے کے بعد اس نے کہا تم جانتی ہو وہ بابو جو تھا خوبصورت سا پیارا سا؟ کہا جی۔ کہا وہی تو محمد ہے۔ کہا چلو چلو چلو۔ حضرت شیما چلی، میرے نبی کی بہن چلی اپنے بھائی کے گھر۔ کہاں جا رہی ہے؟ تمہیں کیا پتا، تم تو یہی چندہ کر رہے ہو، یہیں پہ جلسہ کر رہے ہو۔ اپنی بہنوں کے دل کو ٹٹول کے دیکھو، کئی دن سے بیچاری کپڑے بنا رہی ہوں گی، کئی دن سے کپڑے طے کر رہی ہوں گی، کئی دن سے دماغ میں پروگرام بن رہے ہوں گے، بگڑ رہے ہوں گے، اور خوشیوں کے مارے ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ حضرت شیما جا رہی ہے، چل رہی ہے کہ چلو چلو اللہ اللہ۔ حضرت شیما مدینے میں آ گئی۔ میرے نبی کے صحابہ تلوار لیے گھوم رہے تھے، شیما پہنچی، صحابہ نے روک دیا، کہاں جا رہی ہو؟ کہا میں اپنے بھائی سے ملنے جا رہی ہوں۔ کہا تمہارے بھائی؟ کہا جی۔ کہا جو تمہارے نبی ہے جو محمد الرسول اللہ وہ میرے بھائی ہے۔ صحابہ بولے ہمارے نبی کی تو کوئی بہن ہے ہی نہیں، ہمارے نبی کی کوئی بہن نہیں۔ کہا پاگل عورت ہے، یہ ماری جائے گی۔ مگر شیما نے تلوار جھٹک دی، کا ہٹو، پاگل ہو گئے اگر میرے بھائی کو پتا چل گیا کہ شیما آئی ہے تو کہیں کہ نہیں رہو گے۔ ارے ذرا بہن کی محبت تو دیکھو، وہ بھی سگی بہن نہیں ہے۔ تم نے کبھی اپنی بہن کے کلیجے کو ٹٹولا، کبھی اپنی بہن کے دل کو ٹٹولا، کبھی اس کے پاس بیٹھ کر کے آدھا گھنٹہ تم نے ٹائم دے کر کے اس کی سنی اور باتیں کی ہے؟ بات بھائی ایک مہینہ گزر جاتا ہے مگر اپنی بہن کو نہیں دیکھتا کہ سال میں کب آئی کب چلی گئی۔ اگر تمہیں نبی کے طریقے پر اپنی زندگی گزارنا ہے تو بہنوں سے محبت کرنا ہوگی۔ بے شک سبحان اللہ، بہنوں سے محبت کرنا ہوگی۔ اللہ حضرت شیما بولی ہٹو، میں ان کی بہن۔ کہا عورت جانتی ہو ہم کون ہیں؟ کہا کوئی بھی ہو، تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ میرا نام شیما ہے۔ جاؤ کہہ دو میرے بابو سے، کہہ دو بابو سے شیما آئی ہے، شیما۔ اگر میرا بابو مجھے نہ بلائے تو پھر میری گردن اڑا دینا، جاؤ جا کر کے بول دو۔ بہن کو کتنا اعتماد تھا، کتنا بھروسہ تھا، یہ بہن تھی۔ اللہ حضرت شیما وہاں پہ کھڑی ہے، ایک صحابی آئے، آ کر
کر کے کہنے لگے، میرے آقا اندر چٹائی پہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ صحابی کہنے لگے آقا ایک پاگل عورت ہے، اللہ جانے کون ہے، وہ عورت آ کر کے آپ کو اپنا بھائی بتاتی ہے اور یہ کہتی ہے جاؤ میرے بابو کو بتا دو، میرے بابو کو بتا دو ان کی بہن آئی ہے۔ میرے نبی اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے یہ بتاؤ اس کا نام شیما تو نہیں ہے، اس کا نام شیما تو نہیں ہے، اس کا نام شیما تو نہیں ہے، تم نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہو، نبی سے محبت کرنے والے ہو، ذرا